بسم اللہ الرحمن الرحیم. نماز کے وقت بیت الخلاء کی حاجت. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا اقیمت الصلاۃ ووجد احدکم الخلاء فلا یبدأ بالخلاء، جب جماعت کھڑی ہو جائے اور تم میں سے کسی کو بیت الخلاء جانے کی حاجت ہو تو وہ پہلے بیت الخلاء جائے.